जब आप अपोजिशन से कोई बात करते हैं तो बुनियादी तौर पर डिसीजन मेकिंग अपोजिशन ने नहीं करनी। अयाज सादिक कौन होते हैं ये फैसला करने वाले कि अभिनंदन वापस जाएगा या नहीं जाएगा? फैसला तो हुकूमत वक्त ने करना है। इसीलिए तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी, हमारा लीडर 5 नशिस्तों से जीत के वजीर आजम बने हैं। क्या पाकिस्तान की तारीख में कोई इतनी नशिस्तों से जीत के वजीर आजम पहले बना? सबसे ज्यादा वोट हमने इसलिए लिए थे कि हमने आपसे फैसले करने से पहले पूछना था। फैसला हुकूमत ने करना है, लेकिन क्योंकि यह मामला मुल्क की सलामती का है तो आप अपने अपोजिशन के लोगों को भी एतमाद में लेते हैं, आप अपने मीडिया के दोस्तों को भी एतमाद में लेते हैं, आप डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ के लोगों को एतमाद में लेते हैं। इसका मतलब यह नहीं होता कि फैसला साजी उन्होंने करनी है। फैसला साजी की जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर होती है। आपसे पूछने तो कोई नहीं गया था कि आप किसी को जाने दें या रहने दें। आपको तो एक बताया गया था कि हुकूमत क्यों ये फैसला ले रही है और इस फैसले के पीछे कौन सी विजडम और कौन सी हमारी, जो हम, क्योंकि आपको पहले भी कहा कि हम रियासत मदीना के ऊपर यकीन रखते हैं। ये जनीवा कन्वेंशन है, हम उसको मानते हैं, लेकिन उससे पहले हम रियासत मदीना के कवानीन को मानते हैं, जहां पे ये बड़ा वाज़ेह है कि जंगी कैदी जो है उनको किस तरीके से ट्रीट करना है। यही वजह है कि जब अभिनंदन यहां से गया तो उसने कहा कि पाकिस्तानी फोर्सेस ने उसे, पाकिस्तानी फौज ने उसे बेहतरीन प्रोफेशनल तरीके से ट्रीट किया। ये जनीवा कन्वेंशन मैंने पहले कहा कि हम मानते हैं, लेकिन ये जो हमारे अंदर, ये जो सरायत है हमारे अंदर हुई ये सारी इखलाकियात, वो हम रियासत मदीना से लेते हैं। वहां से हमें सिखाया गया कि कैदियों को कैसे ट्रीट करना है आपने। अयाज सादिक साहब ने, अगर ये किसी सूरत भी दुरुस्त स्टेटमेंट होती तो चले, फिर भी कड़वा घूंट करके इसको पी जाते। मैं तो ये कहता हूं कि अगर ये दुरुस्त होती तो चले, फिर भी आपको एक पाकिस्तान के अपोजिशन में और फिर स्पीकर रहने के बाद ऐसी स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए थी, अगर ये दुरुस्त भी होती तो। लेकिन क्योंकि ये स्टेटमेंट बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, और उसकी मैं वजह बताता हूं। उसकी वजह यह कि जब हिंदुस्तान ने अनप्रोवोक्ड तमाम इंटरनेशनल कवानीन को खातिर में ना लाते हुए, उनकी खिलाफ वर्जी करते हुए हमारे ऊपर वो हमलावर हुए। हमलावर मीन एक, उन्होंने अपना जहाज के थ्रू एक पेलोड फेंका जंगल के अंदर, वापस गए। तो अगर टांगें कांपती होती अयाज सादिक साहब, तो अगले दिन हम उनके 2 जंगी जहाज मार गिराते। अगर टांगें कांपती होती तो हम उनके डिफरेंट, जो उनके हमारे टारगेट थे, उनको लॉक करके उनको पैगाम भिजवाते। अगर टांगें कांपती होती तो इमरान खान उनको यह पैगाम देते कि अगर आपने कोई अनप्रोवोक्ड हरकत की तो पाकिस्तान रिएक्शन करने का, रिटेलिएट करने का सोचेगा नहीं, करेगा। अगर टांगें कांपती होती तो हम उनको बताते कि अगर आप 3 फायर करेंगे तो हम 7 या 9 करेंगे। और दूसरा मेरा आपसे सवाल है कि आपको बड़ा पता चल गया कि टांगें कांपती हैं, पांव में बैठे हुए थे टांग पकड़ के। अब बैठे कहां थे जहां से आपको टांगें पकड़ने की आदत आपको पता चल गया? ये आदत आपकी क्यों नहीं जाती पांव में बैठने की? आप किस जगह पे बैठे हुए थे जो आपको टांगें कांपने की फील हो गई? तो ये जरा कौम को बताइएगा कि क्या पांव पकड़ के बैठे थे जो आपको टांगें कांपने का पता चल गया, या आपने वो इमरान खान साहब के लिए आप रुमाल पकड़ के खड़े थे, उनका पसीना साफ कर रहे थे आप बार बार, जो आपको उनके पसीना आने का पता चल गया? आपको शर्म आनी चाहिए। हमारे गाजियों की जो कटी हुई टांगें हैं, उनकी तौहीन करने की ये जो रवश शुरू हुई है, इसको अब बंद होना चाहिए। एनफ इज एनफ। आपको अब अपनी बकवास बंद करनी चाहिए। रियासत तो अपनी जिम्मेदारी अब पूरी करेगी, लेकिन मैं आखिरी बार नून लीग के वोटर से ये इल्तमास करता हूं, आप भी मेरी तरह मुहिब्बे वतन हैं। मुझे पता है आप भी मुल्क पे अपनी जान, हर चीज, जान, माल, बच्चे, औलाद, सब कुछ निछावर करने को तैयार होंगे। मेरी आपसे दस्त बदस्त ये गुजारिश है कि इन लोगों को जो अपने टके बचाने के लिए, इनकी कोई डेमोक्रेसी नहीं है, इनका कुछ लेना देना नहीं है। यहां कोई औरत का ख्याल नहीं। आयशा हाद भी तो औरत थी, जिनको मॉडल टाउन में गोलियां मारी वो भी तो औरत थी। ये नवाज शरीफ कहता है मुझे कारगिल का पता नहीं था। अगर आपको कारगिल का पता नहीं था तो फिर आप बयान कैसे दे रहे थे कि हमारे फौजी कह रहे हैं असला नहीं भेजना तो खाना भेज दो? ये नवाज शरीफ का बयान था।
کیا پاکستانی قوم اتنی گری ہوئی ہے کہ وہ اپنے فوجیوں کو جو لڑ رہے ہیں انہیں اسلحہ نہ دے سکیں؟ میں ٹرکی پہلی دفعہ گیا تو ٹرکی کے لوگوں نے میری بہت عزت کی. میں آپ کے سامنے مانتا ہوں اس وقت مجھے تاریخ کا اتنا پتہ نہیں تھا. جب میں نے ان سے پوچھا تو پتا چلا کہ ہماری دادیوں اور نانیوں نے اپنا زیور بیچ کے سلطنت عثمانیہ کو بھیجا تھا, ان کی عثمان امپائر کی آرمی کو, کہ وہ جنگ لڑ سکیں. ہم وہ قوم ہیں جو اپنے دوسرے بھائیوں کے ساتھ بھی کھڑے ہوتے ہیں, تو اپنے فوجیوں کو ہم کھانا نہیں بیچ سکیں گے؟ یہ بے وقوف آدمی بیان دیتا ہے باہر جا کے, اور دوسری طرف کہتا ہے مجھے کارگل کا نہیں پتا. یہ وہی حکومت ہے جو کہتی ہے ہمیں ماڈل ٹاؤن کا نہیں پتا. نہ تمہیں کارگل کا پتا, نہ تمہیں ماڈل ٹاؤن کا پتا ہے. حکومت تم امن لینے کے لیے کرتے تھے. اس کے بعد جو میں ایک اور آخری بات آپ سے کہہ دوں, آخری بات کروں گا, سیاست کریں بغاوت نہ کریں, ورنہ ریاست جانتی ہے بغاوت کرنے والوں کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, سیاست کریں بغاوت نہ کریں. سیاست کریں ملک کی سلامتی پر حملہ آور نہ ہو. سیاست کریں منافقت مت کریں. سیاست کریں ہندوستان کی زبان مت بولیں. سیاست کریں عمران خان اور ان کی پارٹی کھڑی ہے سامنے, بالکل آپ کے ساتھ پوری آئے گی سیاست میں. جیسے ہم نے آپ کو ٹکے ٹوکری کر دیا, آپ ہی کہتے تھے نا یہ منہ اور مسور کی دال. آپ کہتے ہیں کہ ٹانگیں کانپتی ہیں, ٹانگیں ان کی کانپتی ہیں جو جدہ جاتے ہیں اگریمنٹ کر کے. ٹانگیں ان کی کانپتی ہیں جو یہاں بیمار بنتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں باہر. آخری آپ کے جو بی کیٹیگری اور سی کیٹیگری میں آپ کی لیڈرشپ ہے, ان کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں, آپ سب محب وطن پاکستانی ہیں, ان سے بچیں. یہ وہ وائرس ہے, اگر آپ کو لگ گیا آپ اپنے ہی ملک کے خلاف بیانیاں دیں گے. میری آپ سے 10 بدست گزارش ہے کہ ان کے اس ملک دشمن بیانیے سے بچیں. جی صاحب یہ بتائیے گا کہ ایاز صاحب کی تو آپ بات کر رہے ہیں, لیکن جو بیان فواد چودھری صاحب نے دیا ہے, انڈین میڈیا اس کو بھی اٹھا رہا ہے, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ بیان جو ہے ان کا لے یونائٹڈ نیشن جائیں گے. کیسے دیکھتے ہیں کہ یہ الزام لگا رہی تھی انڈین گورنمنٹ کہ پلوامہ جی آ گیا مجھے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی وزیر ہی اگر آپ اسے غور سے سنیں تو وہ پلوامہ کے اندر جو ڈپلومیسی کی ہم نے, جو پلوامہ کا ایک جھوٹا ہمارے اوپر اٹیک, جو کہ ہم نے بار بار بتایا کہ فیک آپریشنز ہوں گے, فیک چیزیں پاکستان پہ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی, تو وہ جو ڈپلومیسی کی انہوں نے اس کی بات کی کہ جو پاکستان نے اس میں ڈپلومیسی کے اندر, اور انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے اسی ٹائم اپنے آپ کو کریکٹ کیا. اگر آپ دیکھیں انہوں نے کوئی اگلے دن ان کو خیال نہیں آیا, سٹیٹمنٹ کے دوران انہوں نے اسی ٹائم ایکسپلین کیا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. تو وہ اس ڈپلومیسی جس طریقے سے ہم نے جو ہندوستان کا نیریٹو تھا اس کو پوری دنیا میں رد کیا, اور جو سچ تھا وہ سامنے لائے کہ پاکستان کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں, اور وہ جو بات کر رہے تھے وہ ایک پاکستانی کے طور پر اپنے احساسات بتا رہے تھے. جب پاکستان پہ ہندوستان حملہ آور ہوا تو ہم نے کس طریقے سے ان کے 2 جہاز مار گرائے, وہ اس کے بارے میں بات کر رہے تھے. جی سر. دیکھیے میں بہت جونیئر ہوں کہ میں آپ کے اس سوال کا جواب دوں. میں اپنی سیاسی ہیرارکی میں بہت جونیئر ہوں اس پہ. یہ انہوں نے اتنا بڑا مسئلہ ہماری ریاست کے لیے, پاکستان کے لیے کھڑا کر دیا کہ اس میں جو ہمارے سینئر ترین لوگ ہیں انہیں سر جوڑ کے بیٹھنا پڑے گا اور اس کا حل نکالنا پڑے گا. کیونکہ میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا کہ یہ ہمارے ریاستی اداروں کو ٹاگ رہے ہیں کہ وہاں ان کے اندر انتشار ہو اور اس کا یہ فائدہ اٹھائیں, جس کا ایسا نقصان ہمیں خدا نخواستہ ہو سکتا ہے کہ ہماری سلامتی داؤ پہ لگ سکتی ہے. تو اس کے اوپر سینئرز کے مراد میرے پرائم منسٹر ہیں, ہماری سینئر ترین جو 4-5 ہماری لیڈرشپ ہیں وہ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری عسکری قیادت ہے. میں تو کہوں گا ہماری سینئر ترین جوڈیشری بھی ہے, کیونکہ ہم سب محب وطن ہیں. ہم سب کو سوچنا ہے کہ اب جس دلدل میں یہ ہمیں پھینک رہے ہیں, یہ ہمیں پش کر رہے ہیں, اس میں سے ہم نے آگے کیسے موو کرنا ہے. ان لوگوں نے یہ جو ریاست کے خلاف بیانیاں, کیونکہ دیکھیے پاکستان آج کے دن تک
آپ اگر آپ دیکھیں تو جتنی آزادی یہاں بات کرنے کی شاید کہیں اگر نہ ہوتی تو یہ باتیں کرتے، اگر نہ ہوتی ہو تو یہ پارلیمنٹ میں بات کی، اگلے دن انہوں نے مجیب الرحمان شامی صاحب کے پروگرام میں بات کی، رات ندیم ملک کے پروگرام میں رانا ثناء اللہ دوبارہ انڈورس کر رہا ہے، شاہ نواز رانجھا جو ہے وہ بیٹھا ٹیلی ویژن پہ کہہ رہا ہے وہ بھی اسے انڈورس کر رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا یہ آزادی رائے ان کو اور کتنی چاہیے؟ یہ آزادی رائے وہاں تک رکھے نا جہاں تک ملک کی سلامتی متاثر نہیں ہوتی. تو آزادی رائے بھی ہے، جمہوریت بھی ہے. ان کو آج کے دن تک ان کو جلسہ کرنے سے کوئی نہیں روک رہا، لیکن ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنانا پڑے گا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جلسے سے کسی کو روکنا چاہیے، لیکن ہر ملک آزاد ہے اپنا کوڈ آف کنڈکٹ بنانے میں. پاکستان کو بھی ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنانا پڑے گا اور اس پر سختی سے عمل کروانا پڑے گا ریاست کو. اس پہ سوچ بچار ہوگی اور انشاءاللہ آپ سے شیئر بھی کی جائے گی.